मिस्री माहिरीन आसार कदीमा की एक टीम जोसर के पिरामिड के करीब ही खुदाई कर रही थी। ढलते सूरज की सुनहरी किरणें उनके पसीना आलूद माथों से फिसल रही थीं। आखिर काफी खुदाई के बाद वो जेरे जमीन आहमोस नामी एक पुजारी की कब्र तक पहुंचे। वहां उनकी आंखों के सामने उसका ताबूत पड़ा था। 2500 साल से इस कब्र की खामोश तन्हाई में कोई मुखल न हुआ था। उन्होंने एहतियात के साथ ताबूत को खोला तो उन्हें आहमोस की बोसीदा हड्डियों के साथ पपायरस पर लिखी हुई एक किताब मिली। टीम की आंखें हैरत और खौफ से फैल गईं। क्या ये वही किताब है जिसमें जिंदगी और मौत के तमाम राज लिखे हैं, जो ऐसी ताकत की हामिल है कि ये जिसे मिल जाए वो हमेशा की जिंदगी हासिल कर सकता है? एक ऐसी किताब जिसके नाम से फिरौन तक कांप जाते थे, जिसमें मुर्दों को जिंदा करने के मंत्र दर्ज थे। वो किताब जिसे इंसान हजारों सालों से ढूंढ रहा है। आखिर इस किताब में ऐसा क्या है और क्यों ये हजारों सालों से गुमशुदा है? उसे छुपाया किसने और छुपाया क्यों? जानने के लिए देखते रहिए ये वीडियो। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जानते हैं इसका राज और असल वजह, वो चीज जो हजारों सालों से छुपी हुई थी और अब दुनिया के सामने आ गई है। आपने मिस्र के बारे में डॉक्यूमेंट्रीज या फिल्मों में अक्सर उस अजीबो-गरीब मखलूक की तस्वीरें देखी होंगी जिसका धड़ एक इंसान का है मगर सर आइबिस नामी एक परिंदे का है। बाज कदीम मिस्री तस्वीरों में उसके हाथ में कलम और तख्ती पकड़ी होती है। कभी कभी उसके सर के पीछे या ऊपर आधे या पूरे चांद का निशान भी बना होता है। यह है एंशिएंट इजिप्ट का गॉड ऑफ विजडम, राइटिंग, मैजिक, साइंस एंड मून। उनका मानना था कि इसी ने इंसानों को लिखना पढ़ना सिखाया। इसका नाम है थॉथ। थॉथ को स्क्राइब ऑफ द गॉड्स भी कहा जाता है, क्योंकि खुदाओं के दरमियान जो कुछ भी होता था उसे रिटन फॉर्म में रिकॉर्ड करने की जिम्मेदारी भी उसी की थी। सोचिए, अगर ये इल्म सिर्फ लिखने तक महदूद ना रहे, अगर ये ताकत किसी इंसान के हाथ लग जाए तो क्या हो सकता है? मिस्री लोग मानते थे कि जब कोई शख्स मर जाता है तो उसकी रूह हाल ऑफ मात में पहुंचती है, जहां एक मुक़द्दस अदालत लगी होती है। मात गॉडेस ऑफ ट्रूथ एंड ऑर्डर थी। इस अदालत में मुख्तलिफ देवता मौजूद होते थे। उस मौका पर मरने वाले का दिल तराजू के एक पलड़े में रखा जाता है और दूसरे पलड़े में मात का फेदर ऑफ ट्रूथ रखा जाता है। अगर दिल फेदर ऑफ ट्रूथ या सच्चाई के पर के बराबर या हल्का होता तो ये इस बात का सबूत समझा जाता कि इंसान ने एक नेक जिंदगी गुजारी। ऐसे शख्स की रूह को जन्नत या हेवन मिल जाती। अगर दिल भारी होता तो उससे एमिट नामी बला निगल लेती, जो आधी मगरमच्छ, आधी शेरनी और आधी दरियाई घोड़े जैसी मखलूक थी। थूथ इस सारे अमल को देखकर रिकॉर्ड करता था और गॉड्स को बताता था कि हार्ट वेइंग का क्या रिजल्ट निकला। सोचिए, अगर आपके सामने आज ये सीन हो रहा हो तो आप कैसे रिएक्ट करते? कहा जाता है किसी थॉथ खुदा ने किताब लिखी जिसे बुक ऑफ थॉथ या थॉथ की किताब भी कहा जाता है। इस किताब में उसने मैजिक स्पेल्स, विजडम और सीक्रेट्स ऑफ यूनिवर्स लिखे। जिसके हाथ भी ये किताब लग जाए वो इसमें लिखे इल्म की मदद से मुर्दों को जिंदा कर सकता है, रूहों को बुला सकता है, किसी रूह को कैद या आजाद कर सकता है, फ्यूचर को प्रेडिक्ट कर सकता है, कोई भी बंद दरवाजा या ताला खोल सकता है। इस किताब में तमाम जानवरों और परिंदों की जुबान समझने और उनसे बातचीत करने के तरीके लिखे थे। दुनिया की कोई बीमारी ऐसी नहीं जिसका इलाज इस किताब में लिखे मंत्रों या वर्ड्स ऑफ पावर से न किया जा सके। और इस किताब में आबे हयात या एलिक्सर ऑफ लाइफ का पता भी दर्ज है। जो ये पानी पी ले वो अमर हो जाता है और उस पर ता कयामत मौत नहीं आती। कहा जाता है कि हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने भी यही आबे हयात पी रखा है। इस किताब में अलकमी के सीक्रेट्स भी दर्ज हैं। अलकमी एक ऐसा इल्म है जिसकी मदद से किसी भी ऑर्डिनरी मेटल जैसे कि लोहा वगैरह को गोल्ड में कन्वर्ट किया जा सकता है। इस प्रोसेस के लिए जहां और चीजों की जरूरत होती है वहीं एलिक्सर ऑफ लाइफ भी चाहिए होता है, जिसका पता जाहिर है किसी को मालूम नहीं। इस किताब की मदद से इंसान अंडरवर्ल्ड में छुपे राज भी जान सकता है, वो रेल्म ऑफ गॉड्स में देख सकता है।
اس میں ایسی چیزیں بھی بتائی گئی ہیں جن کی مدد سے انسان کھانے کے بغیر بھی زندہ رہ سکتا ہے۔ اسے علم تھا کہ یہ علم غلط ہاتھوں میں کتنا خطرناک ہو سکتا ہے۔ اس نے یہ کتاب لکھ کر اسے چھپا دیا تاکہ صرف وہی اس تک پہنچ سکے جو اس کو پڑھنے اور استعمال کرنے کے اہل ہو۔ سوچیے اگر آپ کے ہاتھ یہ کتاب لگ جائے تو کیا آپ اس طاقت کے لیے تیار ہیں؟ ہر دور کے انسان نے اس کتاب کو حاصل کرنے کی سر توڑ کوشش کی۔ کہا جاتا ہے کہ کتاب مصر کے خفیہ مقبرے میں ایک تابوت کے اندر چھپائی گئی ہے اور اس کی حفاظت کے لیے اس پر میجیکل سپیلز اور کرسز ڈالی گئی ہیں۔ بعض روایات کے مطابق یہ کتاب نائل کے قریب کسی پراسرار جگہ میں دفن ہے۔ کچھ کہتے ہیں یہ کسی ایسے مقبرے میں چھپی ہے جو اب ریت کے نیچے گم ہو چکا ہے۔ اور یہ کتاب چرانا آسان نہیں تھا۔ جو بھی اسے حاصل کرنے کی کوشش کرتا وہ خوفناک آزمائشوں سے گزرتا، ایسی آزمائشیں جو اسے موت کے منہ تک لے جاتی۔ ایک مصری کہانی ہے جو کچھ یوں ہے۔ اس کتاب کو عام انسانوں سے دور رکھنے کے لیے اسے نیل کے گہرے پانیوں کے نیچے کوپٹوس نامی جگہ پر چھپایا گیا۔ وہاں یہ کتاب کئی مضبوط ڈبوں میں بند تھی اور ان ڈبوں کی حفاظت خطرناک اور زہریلے سانپ کر رہے تھے۔ ایک دن مصر کا شہزادہ نفرکیپٹا اس کتاب کے بارے میں جان گیا۔ علم اور طاقت کے لالچ میں وہ کوپٹوس پہنچا۔ اس نے ایک ایک کر کے سانپوں سے مقابلہ کیا، ان پر فتح پائی اور آخر کار وہ مقدس کتاب حاصل کر لی۔ لیکن یہ کتاب چرانے کی اسے بہت سخت سزا دیکھنی پڑی۔ دیوتاؤں نے اس کی بیوی احوارے اور بیٹے میراب کو موت کے حوالے کر دیا۔ غم سے نڈھال نفرکیپٹا نے خود اپنی جان لے لی اور اسے اسی کتاب کے ساتھ ایک مقبرے میں دفن کر دیا گیا۔ کئی سالوں بعد ایک اور شہزادہ آیا، نام تھا سیٹنے کیمویس۔ کہا جاتا ہے کہ یہ رامسس II کا بیٹا تھا۔ رامسس II وہی فرعون ہے جس کا ذکر قرآن میں بھی آیا ہے اور جس کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کا پیچھا کرتے ہوئے خدا نے دریائے نیل میں غرق کر دیا تھا۔ خیر اس کا بیٹا ایک جادوگر بھی تھا اور اس نے تھوت کی کتاب کے بارے میں سنا تھا۔ طاقت کے شوق میں وہ نفرکیپٹا کے مقبرے میں پہنچا۔ مقبرہ اندھیرا، پراسرار اور بھاری خاموشی سے بھرا ہوا تھا۔ اچانک ایک سایہ سا ابھرا۔ یہ تھی نفرکیپٹا کی روح۔ روح نے اسے خبردار کیا مگر اس نے اس کی ایک نہ سنی اور کتاب چرا لی۔ کتاب ملنے کے بعد ایک خوبصورت عورت اس کے سامنے آئی۔ اس عورت نے اپنے حسن سے اس شہزادے کو ایسے سیڈیوس کیا کہ وہ اس کے سحر میں آ گیا۔ اس عورت نے اسے بہلا پھسلا کر ایسا کرنے پر مجبور کیا جو کوئی باپ نہیں کر سکتا۔ اس نے اپنے بچوں کو ہی مار ڈالا اور یوں یہ شہزادہ برباد ہو گیا۔ وہ غم سے نڈھال تھا کہ اچانک یہ سب منظر غائب ہو گیا، عورت بھی اور بچے بھی۔ تب اس کو سمجھ آئی کہ یہ حقیقت نہیں تھی بلکہ ایک ایلوژن تھا جو نفرکیپٹا کی روح نے اسے سبق سکھانے کے لیے دکھایا تھا۔ ڈر کے مارے وہ مقبرے میں واپس گیا اور تھوت کی کتاب وہیں رکھتی جہاں سے اس نے چرائی تھی۔ مگر کہانی یہیں ختم نہیں ہوئی۔ نفرکیپٹا کی روح نے اس سے ایک آخری وعدہ کروایا کہ وہ اس کی بیوی اور بیٹے کی لاشیں تلاش کرے اور انہیں اسی مقبرے میں لا کر دفن کرے تاکہ ان کا خاندان پھر سے اکٹھا ہو سکے۔ اس نے لاشیں ڈھونڈی، مقبرے میں دفن کیا اور پھر مقبرہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے سیل کر دیا۔ آج بھی کچھ لوگ مانتے ہیں کہ یہ کتاب مصر کے صحراؤں میں کہیں دفن ہے۔ کچھ اسے لاسٹ لائبریری آف الیگزینڈریا سے جوڑتے ہیں۔ کچھ مانتے ہیں کہ اسے پادریوں نے چھپا دیا تھا تاکہ کبھی غلط ہاتھوں میں نہ جائے۔ جدید جیولوجیکل سکینرز اور GPS سے کئی مقامات کی چھان بین کی گئی ہے مگر تاحال کوئی واضح ثبوت نہیں ملا۔ اور اب اس دریافت کا ذکر جس کی کہانی ویڈیو کے شروع میں بیان ہوئی ہے۔ بعد کی تحقیق سے معلوم ہوا کہ آموس کے کافن سے ملنے والی یہ کتاب بدقسمتی سے کھوئی ہوئی بک آف تھوت نہیں ہے۔ یہ 52 فیٹ لمبا سکرول دراصل بک آف ڈیڈ کا ایک نایاب اور قیمتی نسخہ تھا جو جنوری 2023 میں سقارہ کے قدیم قبرستانی علاقے سے دریافت ہوا۔ یہ سکرول ایک شخص آموس کے لیے تیار کیا گیا تھا اور اس پر اس کا نام تقریباً 260 بار درج ہے۔ اور آخر میں ایک سوال رہ جاتا ہے، کیا تھوت کی کتاب حقیقت ہے یا صرف ایک کہانی؟ کیا یہ علم واقعی کہیں چھپا ہوا ہے یا انسانوں نے اسے اپنی خوفناک خواہشوں سے بنا لیا؟ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل نوٹیفیکیشن آئیکن کو پریس کر دیں۔ ملتے ہیں اپنے چینل ریویویا پر کسی اور خوفناک مسٹری کے ساتھ۔